बेगम जी। आज मैं जो अमलियात इस चैनल पे बताने जा रहा हूँ, ये किसी भागे हुए इंसान को या किसी ने आपको छोड़ दिया हो, या ऐसा होता है कि आपका नंबर ही ब्लॉक कर दिया हो, व्हाट्सएप पे हो या वैसे नंबर ब्लॉक किया हो, या कोई इंसान आपसे ताल्लुक ना रखना चाह रहा हो, तो ये अमलियात ऐसी सूरत में किए जाते हैं। ऐसे ये ताकतवर अमलियात हैं कि जिनके जरिए दूसरा इंसान उसी वक्त आपसे राब्ता कर लेता है। इन अमलियात के जरिए इंसान जो है वो अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से, अगर 7 समुंदर पार भी छोड़ के चला गया और वो किसी सूरत वापस नहीं आना चाह रहा, तो वो भागा हुआ आपकी तरफ आता है। ये ऐसे असर करता है कि इंसान किसी तरफ भी मुंह करता है, किसी इंसान को देखता है, उसे हर तरफ, हर चेहरे में आपका चेहरा नजर आता है। ये इंसान के अंदर एक खास बेचैनी, एंजाइटी पैदा करता है, जिसके बाद इंसान का किसी काम में भी दिल नहीं लगेगा। अमल इस तरह किया जाता है कि सबसे पहले यहाँ पे भागे हुए का नाम, जिसने ब्लॉक किया या छोड़ के चला गया, और साथ उसकी वालदा का यानी मदर नेम लिखना है, यानी उस इंसान का नाम, मेल और बिन, फीमेल और बिनते उसकी माँ का नाम। ये खास अमल जिन्नात के जरिए असर करता है। दूसरे इंसान पे आपने जैसे देखा होगा, असेबज़दा इंसान पे जिन्नात काबिज हो जाते हैं, ये उस पे कब्जा करते हैं। या हलियोस के इस अमल को जब इंसान किसी पत्थर के नीचे, वजनी पत्थर के नीचे इस नक्श को रख देता है, तावीज़ को रखता है, तो वो इंसान हर तरह से इस अमल के असर से ट्रैप हो जाता है। उस इंसान पे इस अमल का ऐसा असर जाहिर होता है कि आप सोच नहीं पाएंगे। इंसान तड़पता है, इंसान आपके बगैर रह नहीं पाएगा, इंसान आपके बगैर उसी सूरत सुकून पाएगा जब वो आपसे बात कर लेगा, जब वो आपको देख लेगा, जब वो आपके सामने हाजिर हो जाएगा। इस अमल में एक चीज दी जाती है, जब पत्थर इसके ऊपर रखा जा रहा होता है, उस वक्त आपकी जो ख्वाहिश हो, अगर आप उसी वक्त उससे रब्ता करना चाह रहे हैं, तो आपने हुक्म देना है, या अपनी जो भी ख्वाहिश है, जो भी मकसद है, उसको आपने जाहिर करना है। उस वक्त कहा जाता है कि फला इंसान मुझसे रब्ता कर ले, तो वो रब्ता कर लेगा। फला इंसान मेरे सामने हाजिर हो जाए, तो वो आपके सामने हाजिर हो जाएगा। ताकतवर अमल है, जैसे ही किया जाता है वैसे ही ये असर दिखा देता है, मुजरब है, और अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से 100% फार्म दिखाता है। इंशाल्लाह आपको इसका फायदा जरूर मिलेगा। ये नक्शे आयत करीमा का बड़ा बाबरकत नक्शा है, जो छोड़ के जा चुके इंसान को अपनी बरकत से आपके सामने हाजिर कर देता है। नक्शे आयत करीमा ऐसा ताकतवर है कि इसके बारे में कहा जाता है कि अगर इंसान इसको नकल करे और नकल करने के बाद नियत करे, और सिर्फ 15 बार नियत ये करनी है कि दूसरा इंसान आपसे जल्द से जल्द रब्ता करे, और नियत करे कि वो इंसान मुझसे रब्ता कर ले, और इस आयत को जो आपको वजीफा नजर आ रहा है, ये इसको पढ़ना शुरू करे। 15 टाइम, 15 दफा पढ़ना है। वल्लाहुल मुस्तान अला तासिफून, इसको सिर्फ 15 टाइम्स पढ़ना है। हर दफा जब पढ़ेंगे, दूसरे इंसान को दिल में पुकारते जाना कि वो आपसे खाता सामने आपके हाजिर हो, या आपसे से जल्द रब्ता कर ले। उस वक्त आप जो दिल में ख्वाहिश जाहिर कर देंगे, वो पूरी हो जाएगी। नफ्स को नकल किया जाता है और वजीफा पढ़ के अपने पास रख लिया जाता है। कहा जाता है दूसरा इंसान उड़ता हुआ, बेचैन होता हुआ, डूलता हुआ, गिरता पड़ता हुआ होगा, तो सिर्फ और सिर्फ आपके सामने हाजिर होगा। अगर इंसान दूसरे इंसान से रब्ता करना चाह रहा है, यानी वो फोन करे या मैसेज करे, तो इसी लफ्ज को नकल करके पास रखें और इस वजीफा को 21 दफा पढ़ना है, 21 टाइम्स। उसका मोबाइल नंबर अपने मोबाइल पे निकाल लें और एक फोन को मार दें। उसका चेहरा अपने तस्वर में, इमेजिनेशन में सामने लेके आए, और एक फूंक दोबारा मार देनी है, और हुक्म देना है
کہ فلاں انسان جو مجھ کو چھوڑ کے جا چکا، جو مجھ سے رابطہ نہیں کر رہا، جو مجھ سے تعلق توڑ چکا، وہ مجھ سے جلد رابطہ کر لے، لوڈ کیا جائے، اور اگر مجھے ان بلاک کیا تو مدر تک بلاک کیا تو ان بلاک کر دے۔ یہ عمل اسی وقت اثر کر دے گا، یہ عمل ادھر عمل کیا جائے گا، اسی وقت دوسرے انسان پہ اثر انداز ہو جائے گا، اور اس کا اثر اسی طرح نظر آئے گا، یا تو وہ آپ کی طرف لوٹ آئے گا یا آپ سے اسی وقت رابطہ کر لے گا۔ یہ پہلا عمل اور یہ عمل جو میں نے بتائے ہیں، یہ ماہواری میں ہرگز نہیں کرنے، ورنہ آپ کو فائدہ نہ ملے گا۔ باوضو حالت میں کریں، تنہائی میں کریں، کسی کے سامنے ذکر نہ کریں، ورنہ فائدہ نہ ملے گا۔ یہ ان باتوں کا ذرا خاص طور پہ خیال رکھا کریں، اور اجازت کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں۔ آپ کو پھر عام اجازت دے دی جاتی ہے، کیونکہ بعض تویزات کی زکوٰۃ ہوتی ہے وہ ہم نے پہلے سے ادا کی ہوتی ہے، ہماری طرف سے اجازت مل جاتی ہے، تو آپ کو زکوٰۃ دینے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اور یہ بھی بات ہے کہ جب ہماری طرف سے اجازت دے دی جاتی ہے تو پھر اگر سبسکرائب پہلے کر دیا ہوا ہے تو پھر کسی عمل کی اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ بڑا طاقتور ہے کسی انسان کو اپنے سامنے حاضر کرنے کے لیے۔ اس کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ کو کوئی مسئلہ ہو ہمیں ضرور بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر بھی خاص مسئلہ اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں، تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے۔ بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کر رہے ہوتے ہیں ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، تو اسی لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے کہ ناراضگی نہیں بنتی، ہماری کوشش ہوتی ہے سب کو جواب دیا جائے، وقت ملتا ہے ہم ضرور سب کو جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ دوسرا، اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمی چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے کہ یا اللہ پاک ان کے مسائل حل کر دے، ان کی نیک حاجات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے کریں گے، تو یہ کچھ ایسا سلسلہ بنتا ہے، ایسی لڑی بنتی ہے جس کے ذریعے آپ کے بغیر عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں، دوسرے آپ کے لیے بھی کرتے ہیں، کیونکہ ہم نے سب سے گزارش بھی ہوتی ہے۔ اور جنہوں نے اپنا نام کمنٹس میں دعا کے لیے چھوڑا ہوتا ہے، ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیریں بدل دیتی ہیں، یاد رکھیے گا۔ تو یہ کام آپ ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو لازماً فائدہ ملے گا۔ ایک کاغذ کے ٹکڑے پر مدرجہ ذیل طلسم لکھ کر مرغی کے انڈے میں رکھ کر زمین میں دفن کریں، وہ طلسم گیا۔ یہاں پہ محبوب کا نام میل ابن، فیمیل ابن تھے اس کی ماں کا نام۔ جیسے ہی اسے آپ انڈے کے اندر تھوڑا سا سوراخ کیا جائے، انڈے کے اندر سے زردی اور سفیدی نکال لی جائے اور اسے رکھ دینا، اور کہیں بھی گملے میں بھی کر سکتے ہیں، جو جس میں پلانٹ لگایا جاتا ہے، پوٹ ہوتا ہے، اس میں بھی کر سکتے ہیں، اور زمین میں بھی کر سکتے ہیں، سوئل وہاں سے ہٹانی ہے، مٹی میں سے دفن کر دینا انڈے کو تعویذ سمیت۔ کہا جاتا ہے دوسرا انسان بے چین ہوگا، لوٹ کے آئے گا، آپ سے رابطے کرے گا، آپ کے بغیر تڑپے گا۔ ماہواری کے دنوں میں سے نقل نہ کریں، بڑا طاقتور عمل ہے۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انہیں بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔